الله اکبر الله اکبر شدید گرمی سے دا گور خدا د اللہ تعالی یو لوی معجزہ دا تاسو په ویډیو کې کته شي کنه دا بیت الله دی خلک تواب کوي گرمی دا نور راخته شوی دی خو دم چې کم دی اوریز راشي کنه او ټول چې کم دی سبحان الله شروع کی دا ویډیو خامخا مخ کې ثواب پنيت باندې شیر کړي دا ویډیو ګوره بیا به اوسو خبرې کوم ډیر زیات گرمی دا نور ډیر زیات ګرم او خلق پریشان ہو مسلمانان ډیر زیات تکلیف کیو اللہ پاک اچانک یو معجزہ وکړه جی اللہ پاک پخپل مسلمانانو باندې خصوصی رحم وکړي جی د نور مخه ته دا چې لګ شان وریا زروست دا تاسو ما سره دا ویډیو ګوره او په کمنټس کې لازمی سبحان الله ماشاءالله ولیکي جی بادل آ گیا ماشاءالله پر چیک کر بادل دیکھ یار اللہ اکبر اللہ اکبر شدید گرمی سے ہماری حالت بری تھی ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ بادل دیکھیں کس طرح سے آیا فل فل گولائی کے اندر الحمدللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان موسم دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ابھی اس وقت ہم لوگ گرمی سے جو ہے نا بہت برا حال تھا میں آپ کو ویڈیو میں یہی بتا رہا تھا ماشاءاللہ سے بادل ابھی آسمان پہ آ رہا ہے ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے لیکن الحمدللہ جتنے بھی حرم شریف کے حدود ہے وہ ایک سائے کے اندر آ گئی ہے جو میں آپ کو دکھاتا چلوں آپ دیکھیں غور سے ماشاء اللہ دیکھیں یہ ہے اللہ کی قدرت سبحان اللہ سبحان اللہ گول سا ایک دائرہ بنا ہوا ہے اگر میں آپ کو غور سے دکھاؤں بالکل ایک راؤنڈ شیپ بنا ہوا ہے جتنا بھی یہ ایریا ہے صرف اور صرف یہ ابھی سائے کے اندر الحمدللہ موجود ہے مطلب ویڈیو کے دوران ہی آپ نے دیکھا ہے کیا جہاں تک کس طریقے سے سایہ ہے اور کلاؤڈ آپ دیکھیں اس جیسا کلاؤڈ آپ نے آج سے پہلے نہیں دیکھا ہوا الحمدللہ شدید گرمی سے ہماری حالت بری تھی ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ بادل دیکھیں کس طرح سے آیا فل فل گولائی کے اندر الحمدللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان موسم دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ابھی اس وقت ہم لوگ گرمی سے جو ہے نا بہت برا حال تھا میں آپ کو ویڈیو میں یہی بتا رہا تھا ماشاءاللہ سے بادل ابھی آسمان پہ آ رہا ہے ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے لیکن الحمدللہ جتنے بھی حرم شریف کے حدود ہے وہ ایک سائے کے اندر آ گئی ہے جو میں آپ کو دکھاتا چلوں آپ دیکھیں غور سے ماشاءاللہ دیکھیں یہ ہے اللہ کی قدرت سبحان اللہ سبحان اللہ گول سا ایک دائرہ بنا ہوا ہے اگر میں آپ کو غور سے دکھاؤں بالکل ایک راؤنڈ شیپ بنا ہوا ہے جتنا بھی یہ ایریا ہے صرف اور صرف یہ ابھی سائے کے اندر الحمدللہ موجود ہے مطلب ویڈیو کے دوران ہی آپ نے دیکھا ہے کیا جہاں تک کس طریقے سے سایہ ہے اور کلاؤڈ آپ دیکھیں اس جیسا کلاؤڈ آپ نے آج سے پہلے نہیں دیکھا ہوا شروع کی نو دادا اللہ تعالیٰ یو معجزہ دا خلقو تے خودلا چی بالکل اللہ تعالیٰ ہر سکولی شی او پدی کی شک نشتا دے صحیح شولا نن سبا کو منگو تاسو گرو کنا دا خلقوی بنون چی کم دی کمزوری شیوی دی نو رب چی کم دی ہر سکولی شی پدی کی شک نشتا دے تاسو بدا ویڈیو کتلی وی دا بیت اللہ دے دا غرنگی پا آسمان کی چی کم دی ایک دم ریز رای شی او بے پا کی سخ کار شی دا غر طول خلق چی کم لگی تواب کوی حیران و تپادی شی او طول چی کم دی سبحان اللہ شروع کی او دا ذکر چی کم دی شروع کی دادا اللہ تعالیٰ یو لوی قدرت دے دادا اللہ تعالیٰ یو لوی معجزہ دا تاسو بدا ویڈیو کتلی وی دا خام خامخ کی شیر کے دیر مہربانی